ما شاء الله حبيب باي بدو كالا جويدار كريا و سوتي بلا كلو يلا ناو كلا لا مانغاتو جو شروع میں کرنو کہ بھائی سوما جی راجو مطلب منڈے جو جچن اور منڈے ائے گوہل واڑ حالے میں من جماعت جا تمام مرومین لائک ان عیسی علیہ ثواب لائک رین اگلو درو شریف جو ختم رکھن میں ایو ائے او بدا بھائیو کے گزارش کرا دو کہ بدائی ختم شریف جان در تشریف گنی اچے ارے پانجا جے بھی گوہل واڑ حالے میں جو پانجا لیڈر پانجا قائد پانجا ممبران جے بھی اسو جن جو انتقال تھیو ہے ان جو گوسیا ہال میں رات جو دو سے اگیارہ جو پانے ختم جو پروگرام رکھو ہے تاؤں بدا کے گزارش کرا دو کہ بدا جن کے خبر نہ بھی ہوئے یہ بھی آپس میں پوتے دوست برادر کے چوئے یعنی یہ ایکڑو نیک کم ہے اس طرح سواب لے ختم کرنا ہے تو بدا بھائی ان میں تشریف گنی اچھے لاکھانی صاحب نے جے یہ صدارتی جی اختیارات ہے کہ یہ پنج ماڑو کے مجلس عملہ لائے کر انہیں کوپ کری سے کہتا ان چار ماڑو کے کوپ کریا ہے ان میں بہت سینئر لیڈر عبد المجید میاوالا صاحب کے کوپ کریا ہے جماعت جا بہو سینئر ان بزرگ لیڈر حاجی اللہ رکھا سلیمان لاکھانی صاحب کے بھی کوپ کریا ہے جماعت میں جن جا چو تک ان گولڈن جوبلی پاکے اجوی کھبے اڑا حبیب کریم صاحب کے بھائی پانے کوپ کریا ہے اندر انہیں خبر آئے کہ جی خلو کدے بھی پورا نہیں تھی سکوں حاجی مصطفیٰ دانا والا صاحب نو اصا نے کوشش کری ہے کہ بھائی ان جو خلو تھوڑا گھنو بھی پورا تھی وے لیکن اصا نے آصف دانا والا صاحب کی بھی کوپ کریا ہے چار مڑوں کو کوپ کریا ہے اسودی ایک لو خالی اعلان کرن جو بیجو اکڑو یہ ہے کہ پانے شاید پہلے بھی بوتری ہوگا چوئی چکی ہوئے مطلب اصا جی پچھلی مجلس عملہ میں بھی نکی کرن میں وہ آئے کہ 2012 جو ایئر آئے مطلب یہ شروع تھی چکے ہیں یہ لاکھانی صاحب جی سلور جوبلی جو ایئر آئے ان پا لاکھانی صاحب جی سلور جوبلی لے کر اکڑے کمیٹی بنانے میں آئی ہے یہ کمیٹی جا چیئرمین جی آئے جو پوتے گولڈن جوبلی جا امیدوار آئے حبیب کریم صاحب آئے یہ کمیٹی جا چیئرمین آئے آؤں چاہ تو کہ پا لاکھانی صاحب جی ان کی شان و شان کے حساب پاڑی اڑی سلو جوبلی پاں اڑے کوئی ساری جگہ مت من کہ واقعی گوہل والے میں جمع جو یادگار پروگرام بنے یہ پروگرام تو خیر ابھی بھی پوتے ترتیب دینا کہ کیڑا رکھنو ہے کورو کرنو ہے جو کورو میں انجوں ہونوں پر پا آؤں خالی میری دلی خواہش ہے کہ بھائی یہ پروگرام کے اندر بھی تمام ممبران جو پانچ ہے یہ بھرپور ان میں حصہ گنے لاکھانی صاحب جی پاں ان شاء اللہ سلو جوبلی پاں ساری ریت من اج یہ دعوت کے اندر جی گوہل واڑ جا واقعی ہاں پہلا چھو کہ بھائی کو مقصد نہ اسٹار پینل یا اتحاد پینل مگر ایک پانا دعوت دینی ہے ان کے حساب ان الیکٹ کرو ہم چھو بھی ہو کہ بھائی جی بات یہ پینل ختم ہے مگر یہ جی بھی پینل جا الیکشن تھی جو جماعت کے جاگرت کرنے میں آئی ہوئی یہ الیکشن کمیشن جا جی واقعی جی ان پوتے انتظام کریا ہوا حالانکہ وہ ان کے اترا وسائل بھی نہ ہوا ان بعد بھی ان بہت سارا منصفانہ پوتے کی طاقت کے حساب الیکشن کرایا یہ حمید عیسیٰ جمال عبد القادر بولو نورانی صاحب جو بھی ہاں شکریہ ادا کرا تو کہ واقعی ان گوہل واڑ جماعت جا یادگار الیکشن کرایا ان شاء اللہ ان کی بھی اجا اصا خدمت جو ہے یہ گندا رہنا ان میں یہ الیکشن کے اندر بھی یہ الیکشن نہ بھی لڑیا ہے مگر واقعی ان الیکشن میں کوئی نہ کوئی پوتے جو کردار چاہے مسالت جو کردار ہوئے چاہے وہ پینل کے میڑان جو کردار ہو گھنی جی محنت کرنے میں آئی ہوئی ان میں خاص طرح نالا جی آئے ان میں عبد الرشید فوڈر والا صاحب محمد امین اسماعیل کاتی والا صاحب ان غلام مصطفیٰ ساکر والا صاحب ان پوتے جو بہت سارے وڑو کردار ادا کرو ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ ان کے جو ادر دینی ان کی بھی ایسا عجیب خدمات بھی ایسا انجا امید آئے کہ گوہل واڑ جماعت کی ان کی خدمات بھی ملنی رہنی آج ایسا یہ بزرگ ایڈا آئی عبد اللہ صاحب بھی ایڈا بیٹھا ہے انہیں جی بھی ایسا کہ دعا جی ضرورت بھی آئے کہ بھائی جماعت لائے بھی دعا کرے نیک ماڑو ہے ان شاء اللہ انہیں بھی سارا ایڈا رول پلے کرو اگر ٹیکنوکریٹ گوہل واڑ جماعت جا جن کے پاس بدائے منو تھا میں خاص کر آؤں ہارون بھائی
ان مجید میوار دو خاص منو دا عبد الوهاب عیسی جمال وہاں سے بیٹھا ہے چھپے میں انہیں بھی ماشاءاللہ اسگی پوسارے رہنمائی کری ان الیکشن میں بھی بھرپور حصہ کری ہے نے گھنا جماعت لے کر پروگرام بھی ترتیب بھی دن میں اسگی رہنمائی کری ہے کہ بھائندہ بھی ایڑا پروگرام تھینا کبے یہ جڑے گروپ جڑے بنن میں ہو نہ جڑا نے اس نے نومینیشن فارم بھریا ہوا تو اسے سب سے پہلے دعوت حبیب یوسف ایڈا بیٹھا ہے انہیں ایسا کی دعوت کری ہوئی نے اڑا دسن ہے اسا کے بدا کے بھیڑا کریا ہوا نہیں نہیں اسا جڑا وعدو کے کریو کہ انشاءاللہ جو پینل جتی بھی لو تو پریوار ان سے ودارے وڈی دعوت کروں تو آج ایڈا موقع بھی ہے کہ ہم چوجے تک بھائی بدا ماڑو ناری کے نو بدا جترے بھیڑا بیٹھا ہے یہ بدا جی اگلی دعوت جی ہے یہ پاسی اگلی کرن میں اجا تک آئے کی بھی خبر ہوا جمع جی خدمت کی تھی مطلب تو یہ انجو بھی ہوں شکریہ ادا کرا تو آج میگے حیدرآباد سے اقبال بھائی نے فون کری ہوئی ایڈا تشریف گنی آیا ہوا ہے یہ پانچ حیدرآباد کے اندر حاجی ابراہیم آر بی آئی سیٹ جب جمع جب وڈا پانچ ریبر بھی ہے وڈا بھاونگر ممبر جمع جا گھنا ورس تھی سرداری چکا اج بھی جب چھوکرا ہوا جمع جی خدمت کری رہی ہے گوئلواڑ جمع جی ہے یہ واقعی بھاونگر میں جی بہت وڈی پھولی پھالی بہت سارو کم کری رہی ہے ان کی خواہش ہے کہ بھائی ایور جی مجلس عاملہ جی الیکٹڈ تھی تھی آئی ہے یہ بھاونگر جو دورو کرے نہ اصا ان کے مان میں بھی اگر پروگرام کوئی رکھ لے منگو تھا حیدرآباد جو بھاونگر میں جماعت مطلب تو ہم نے نہیں کہ چونکہ آج پروگرام ہے گوئلواڑ والے میں جماعت میں تو اگر موقع ہے اگر آئی بھی ایڈا اچھی بھی نو تو تشریف گنی چو ایڈا تو آج یہ آیا ہے ابراہیم سیٹھ نے اکڑو خاص یہ سین جو اکڑو جو تحفہ ہوئے تو یہ پانچ لے کر ادرک جو تحفہ ایڈا موکلو ہے تو ہوں یہ فرد اقبال بھائی کے گزارش کروں ہوں نالا گنو یا تو ایڈا چڑھنے اکڑو پوتے جو ادرک جو تحفہ جو ہے یہ وصول کرنا بھی نہیں میں سب سے پہلے ہوں گوئلواڑ جو حال ہی میں جمع صدر مصطفیٰ لکھانی صاحب کے گزارش کروں کہ ایڈا اچھے پوتے ادرک جو تحفہ وصول کریں ذرا تالی ہو گئے نا تو ذرا ودھارے مزہ بھی اتنی ٹھیک بھی رہوں گوئلوال عالم امر جماعت جا ینگ جنرل سیکرٹری جناب عبد الرشید نورانی صاحب کے گزارش کروں کہ یہ چین تحفہ وصول کریں گوئلوال عالم امر جماعت جا بزرگ حاجی اللہ رکھا سلیمان لاکھانی صاحب کے گزارش کروں کہ ایڈا چین تحفہ وصول کریں گوئلوال حال میں جماعت جی گولڈن جوبلی جا امیدوار جناب حبیب کریم صاحب کے ہوں گزارش کروں کہ یہ بھی پوتے تحفہ وصول کرے اصا یہ گروپ جا قائد اصا یہ لیڈر جناب عبد المجید میاوالا صاحب کے گزارش کروں کہ یہ ڈا اچھے پوتے تحفہ وصول کرے ہاں جناب آصف دانا والا صاحب کے گزارش کروں کہ ایڈا چین خود تحفہ وصول کریں آج گوئلواڑ جماعت میں جو جان کی نہیں آیا ہوا ہے جی پاکہ یہ بھی چہرہ نظر اچھی رہی آئے یہ واقعی عبد الرعوف جیتے سے والا کے آباری آئے ہاں ان کو گزارش کروں کہ ایڈا چین خود تحفہ وصول کریں